बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पैगम्बर गिरामी कदर पर एतराज़ करने वाले ने ये एतराज़ किया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई बीवियाँ थीं और कहा जाता है कि बहुत सारी औरतों के साथ शादियाँ खामखा शहवत और ख्वाहिश नफसानी की पैरवी से खाली नहीं होती, जबकि रसूल खुदा अपनी उम्मत के लिए जो 4 बीवियों की हद मुकर्रर की थी उस पर काने न हुए बल्कि 9 बीवियों तक जा पहुँचे। तो हम इस एतराज़ का जवाब इजमाली तौर पर यह देते हैं और हम कहते हैं कि इस मोतरज़ को ये समझना चाहिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़्यादा शादियों की हकीकत इतनी सादा नहीं है कि गोया वो औरतों की महब्बत में डूबे हुए थे और इसी वजह से उनकी बीवियों की तादाद 9 तक पहुँची, बल्कि हकीकत यह है कि आपने अपनी ज़िंदगी के हर मरहले में मखसूस तरीक़े पर इंतखाब फरमाया। चुनांचे सबसे पहले आपने हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा से निकाह किया और उनके साथ 20 साल से ज़्यादा सिर्फ़ इन्हीं पर इक्तफ़ा करते हुए गुजार दिए। ये मुद्दत आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी का 2/3 हिस्सा बनती है। नबूवत के बाद 13 बरस तक मक्का में भी यही हालत रही। फिर जब आप मदीना हिजरत कर आए और दीन की तबलीग और उसके उरूज की जिद्दोजहद शुरू हुई तो इसके बाद आपने मुख्तलिफ़ औरतों से निकाह फरमाया, जिनमें कंवारी भी थीं और बेवा भी, नौजवान भी थीं और बड़ी उम्र की औरतें भी। ये सिलसिला तकरीबन 10 साल तक जारी रहा और फिर इसके बाद आप पर मज़ीद औरतें हराम करार दे दी गईं, सिवाय उनके जो पहले से आपके निकाह में थीं। ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि ये तर्ज़ अमल सिर्फ़ औरतों की महब्बत और उनके क़ुर्ब व वस्ल की चाहत से हरगिज़ हम आहंग नहीं, बल्कि आपकी सीरत का आगाज़ और अंजाम दोनों ही इस नज़रिए की नफ़ी करते हैं। मज़ीद ये कि हम देखते हैं कि आदी तौर पर जो शख्स औरतों में डूबा हुआ और उनका दिल दादा होता है वो ज़ेब व ज़ीनत का शिदाई, हुस्न व जमाल का आशिक, नाज व अदा का फ़रेफ्ता, जवानी और जिस्मानी ताज़गी का ख्वाहिशमंद होता है। लेकिन ये तमाम आपकी इज़्दिवाजी सीरत पर मुंतबिक नहीं होती, क्योंकि आपने कभी कंवारी के बाद बेवा से निकाह फरमाया और कभी जवान के बाद बड़ी उम्र की औरत से, जैसे हज़रत उम्मे सलमा से निकाह किया जो सन रसीदा थी, और ज़ैनब बिन्त जहश से निकाह किया जिनकी उम्र 50 बरस से भी ज़्यादा थी। हालांकि इससे पहले आपने जवान औरतों से जैसे आयशा और उम्मे हबीबा से निकाह किया था। फिर आपने अपनी बीवियों को इख्तियार दिया कि अगर वो दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत चाहती हैं तो आप उन्हें खूबसूरत तरीके से रुखसत कर देंगे, और अगर वो अल्लाह, उसके रसूल और आखिरत की तलबगार हैं तो इन्हें सब्र ज़ुहद के साथ आपके साथ रहना होगा। जैसा कि कुरान में आया है, या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका इन कुन्तुन्ना तुरिदनल हयातद दुनिया व ज़ीनतहा फ़तआलैना उमत्तिअकुन्ना व उसर्रिहकुन्ना सराहन जमीला व इन कुन्तुन्ना तुरिदनिल्लाहा व रसूलहु वद्दारल आखिरत फ़इन्नल्लाहा अअद्द लिलमुहसिनाति मिनकुन्ना अजरन अज़ीमा। जिसका तर्जुमा ये है कि ऐ नबी, अपनी अज़वाज से कह दीजिए, अगर तुम दुनियावी ज़िंदगी और उसकी आसाइश की ख्वाहां हो तो आओ मैं तुम्हें कुछ माल देकर शाइस्ता तरीके से रुखसत कर दूं। लेकिन अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल और मंजिल आखिरत की ख्वाहां हो तो तुम में से जो नेकी करने वाली हैं उनके लिए अल्लाह ने यकीनन अजर अज़ीम मुहैया कर रखा है। सूरह अहज़ाब की आयत 28 और 29। ये तर्ज़ अमल भी इस बात से सरासर मुख्तलिफ है जो औरतों के दिलदादा अफराद के यहाँ पाई जाती है। लिहाजा मुनसिफ मिजाज मुहक्किक के लिए इसके सिवा कोई चारा नहीं रहता कि वो नबी अकरम की तअद्दुद अज़वाज को दीगर हिकमतों के साथ जोड़े, ना कि सिर्फ शहवत या खेल तमाशे के साथ। चुनांचे आपने बाज़ बीवियों से इसलिए निकाह फरमाया ताकि कबीले की हिमायत और पोश्त पनाही हासिल हो, बाज़ से इसलिए ताकि दिलों को माइल किया जाए या कुछ शर और फितने से बचाव किया जा सके।
بعض سے اس لیے کہ ان کی کفالت و نان و نفقہ کا انتظام ہو۔ یہ طرز عمل امت کے لیے بھی مثال بنے کہ بیواؤں اور زیادہ عمر والی عورتوں کو بے سہارا نہ چھوڑیں۔ بعض سے نکاح اس لیے کیا تاکہ باطل رسمیں ٹوٹ جائیں اور اسلامی حکم عملاً جاری ہو، جیسے زینب بنت جحش سے نکاح کرنا، اور زید کو لوگ نبی اکرم کا منہ بولا بیٹا کہتے تھے۔ زمانہ جاہلیت میں رواج تھا کہ منہ بولے بیٹے کی مطلقہ سے نکاح نہیں کیا جا سکتا۔ آپ نے نکاح کر کے اس جہالت والی رسم کو عملاً توڑا، اور یہ پیغمبر اکرم کے لیے ایک امتحان تھا، اور قرآن کی آیات بھی اس پر نازل ہوئیں۔ اسی طرح آپ نے سب سے پہلے حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کی وفات کے بعد سودا بنت زمعہ سے نکاح کیا۔ ان کے شوہر حبشہ سے ہجرت کے بعد فوت ہو گئے تھے۔ سودا خاتون مومنہ بھی تھیں اور مہاجرہ بھی تھیں۔ اگر وہ اپنے مشرک گھر والوں کے پاس واپس جاتی تو فتنہ و ارتداد میں ڈال دی جاتی، جیسا کہ اور بہت سے مومنین و مومنات کے ساتھ ہوا۔ اسی طرح آپ نے زینب بنت خزیمہ سے نکاح کیا، جن کے شوہر عبداللہ بن جحش جنگ احد میں شہید ہو گئے تھے۔ یہ خاتون زمانہ جاہلیت ہی سے اپنی سخاوت اور مساکین پر شفقت کی وجہ سے ام المساکین کہلاتی تھیں۔ آپ نے ان سے نکاح کر کے ان کا وقار محفوظ رکھا۔ حضرت ام سلمہ سے نکاح کیا، جن کا نام ہند تھا۔ یہ پہلے عبداللہ ابی سلمہ کی زوجہ تھیں، جو نبی اکرم کے چچا زاد بھائی اور رضائی بھائی بھی تھے۔ ام سلمہ پہلی خاتون تھیں جو حبشہ ہجرت کر گئیں۔ دیندار، فاضلہ اور صاحب رائے تھیں۔ شوہر کی وفات کے بعد وہ بڑی عمر کی اور بچوں والی تھیں۔ آپ نے ان سے نکاح فرمایا۔ اسی طرح صفیہ بنت حیی بن اخطب سے نکاح کیا۔ ان کے شوہر خیبر میں مارے گئے اور والد بھی قتل ہو گئے اور وہ قیدی بن گئیں۔ آپ نے انہیں آزاد کیا اور نکاح کیا۔ اسی طرح انہیں ذلت سے بچایا اور ان کے ذریعے بنی اسرائیل سے بھی رشتہ جوڑا۔ اور اسی طرح آپ نے جویریہ بنت حارث سے نکاح کیا، کہ جو بنو المستلق کے سردار کی بیٹی تھیں۔ ان کے قبیلے کے لوگ جنگ میں قیدی بنا لیے گئے تھے۔ جب آپ نے ان سے نکاح کیا تو مسلمانوں نے کہا، یہ لوگ تو رسول خدا کے سسرال والے ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد صحابہ نے ان کے تمام قیدیوں کو آزاد کر دیا، اور یوں یہ شادی ایک عظیم برکت کا سبب بنی۔ اسی طرح آپ نے ام حبیبہ بنت ابی سفیان سے نکاح کیا۔ ان کے شوہر عبید اللہ بن جحش حبشہ میں مرتد ہو گئے اور نصرانی بن کر مر گئے۔ ام حبیبہ وہاں تنہا رہ گئیں تو رسول خدا نے ان سے نکاح کر لیا۔ اس نکاح کے ذریعے ایک طرف تو ایک مظلومہ خاتون کو سہارا ملا، اور دوسری طرف ابو سفیان جیسے سخت دشمن اسلام کا بھی دل کسی حد تک نرم ہو۔ اسی طرح آپ نے میمونہ بنت حارث سے نکاح کیا، جو عمر میں بڑی تھیں۔ ان کی پہلے بھی شادیاں ہو چکی تھیں اور وہ بیوہ تھیں۔ ان سے نکاح کے ذریعے قریش کے بعض خاندانوں کے ساتھ رشتہ داری قائم ہوئی۔ یہ تمام مثالیں اس حقیقت کو واضح کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح صرف شہوت یا عورتوں کی محبت پر مبنی نہ تھے، بلکہ ان میں دین کی مصلحتیں، امت کی اجتماعی ضرورتیں اور معاشرتی اصلاح کے پہلو کار فرما تھے۔ اس سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ آپ کی ازدواجی زندگی کا پہلا حصہ حضرت خدیجہ کے ساتھ گزرا، اور آپ نے طویل مدت تک کسی دوسری عورت سے نکاح نہیں کیا۔ بعد میں جو نکاح ہوئے وہ مختلف سماجی، دینی اور سیاسی حکمتوں مصلحتوں کے تحت تھے۔ آپ نے بیواؤں، بڑی عمر کی عورتوں اور قیدی خواتین سے نکاح کر کے ان کی عزت محفوظ رکھی اور امت کے لیے عملی مثال قائم کی۔ بعض نکاحوں کے ذریعے آپ نے جہالت والے رسم و رواج کو توڑا اور اسلام کے احکام کو زندہ کیا۔ بس یہ سراسر غلط ہے کہ کہا جائے کہ نبی اکرم عورتوں کے عشق و دلدادگی میں مبتلا تھے۔
بلکہ حقیقت یہ ہے کہ آپ کے ہر نکاح کے پیچھے ایک اہم مصلحت، حکمت اور بلند مقصد کار فرما تھا۔ ائمہ معصومین علیہ السلام کے نکاح بھی اسی طرح تھے، چاہے جنگ کے دوران ہوں یا عام حالات میں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں اسلام کی تعلیمات کو حاصل کرنے کی مزید توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی محمد و اہل بیتہ الطاہرین۔